अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। मेरे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि हदीस पाक का मज़मून है कि बेशक बरोज़े क़यामत तुम में से मेरे सबसे ज़्यादा नज़दीक वो होगा जिसने दुनिया में मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़े होंगे। यानी जितना हम ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ते हैं दुनिया की जो बरकतें नेमतें वो मिलती हैं, साथ साथ क़यामत के दिन इंशाअल्लाह प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कुर्ब भी नसीब होगा। और दुरूद पाक के अगर बहुत सारे फ़ज़ाइल को मैं कंपाइल करके एक छोटा सा यूँ समझिए कि उसका इत्र या गुलदस्ता पेश करूँ, तो अगर मैं आपसे ये सवाल करूँ कि आप ये गौर कीजिए, कभी अकेले में बैठ के गौर कीजिएगा कि बीइंग अ मुस्लिम, एक मुसलमान होने की हैसियत से आपकी ज़िंदगी में क्या डिज़ायर्स हैं, क्या तमन्नाएं हैं, और आप मरते वक्त क्या चाहते हैं, और फिर कब्र में क्या ख्वाहिश है, और क़यामत के दिन आप क्या चाहते हैं। कभी उसको ऑन पेपर करें कि यार मैं ज़िंदगी में क्या ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे मिल जाएं, मौत कैसी मिले, कब्र में मेरे साथ क्या मामला हो, और महशर के दिन मैं कैसे सरवाइव करूं। इन तमाम चीज़ों को ज़हन में रखिए। और अब मैं आपको बहुत सारी हदीसों का एक यूँ समझिए खुलासा पेश करता हूँ। अगर आप दुनिया में चाहते हैं कि अगर आपकी रोज़ी में बरकत हो तो दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं आपकी सेहत बेहतर हो जाए, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं आप परेशानियों से बचे रहें, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं आपकी इज्जतें बढ़ जाएं, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं कि ज़िल्लत और रुसवाई से बचे रहें, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं कि मरते वक्त कलमा पाक नसीब हो, नबी पाक की ज़ियारत नसीब हो, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं आपकी कब्र रोशन हो जाए, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप क़यामत के दिन नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के करीब होना चाहते हैं, आका के लिवाउल हम्द तले उठना चाहते हैं, दुरूद पाक पढ़िए। आका के पीछे पीछे जन्नत में जाना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। आप मदीने जाना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। प्यारे आका का दीदार करना चाहते हैं तो भी दुरूद पाक पढ़िए। ये वो तमाम बातें हैं जो माशाल्लाह यहाँ किताबों का मुताला रखते हैं, वो जानते हैं कि तकरीबन हर जुमले के पीछे कोई ना कोई हदीस पाक या रिवायत मौजूद है जिसमें ये सारे रिवॉर्ड्स, ये सारे इनामात नबी पाक ने दुरूद पाक के फ़ज़ाइल में बयान किए हुए हैं। एक वजीफ़ा और वट एवर आई नीड इन माई लाइफ और इन हेयर आफ्टर, जो कुछ मुझे दुनिया में चाहिए और जो मुझे आखिरत में चाहिए। और क्या चाहिए कि मेरी रोज़ी में बरकत रहे, मैं बीमारियों से बचा रहूं, मैं परेशानियों से बचा रहूं, अल्लाह की रहमत का मुझ पर साया रहे, और ईमान वाली मौत मिले, आका के साथ जन्नत में दाखिला मिले, बार बार मदीने जाता रहूं, और काश नबी पाक का दीदार मिल जाए। मुसलमान को इसके अलावा और क्या चाहिए? और वो तमाम चीज़ें कवर अप करता है सिंगल वजीफ़ा, बेहतरीन वजीफ़ा। और शायर जब भी कहते हैं ना कि हर दर्द की दवा है सल्ले अला मोहम्मद, हर दर्द की दवा है सल्ले अला मोहम्मद, तावीज़ हर बला है सल्ले अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो प्लीज़ हमें अपने टाइम टेबल को ऐसे मॉडिफाई करना है कि हमारी पूरे दिन की रूटीन में दुरूद पाक शामिल हो जाए। हमारे पास बहुत सारी चीज़ों के लिए टाइम होता है, मगर दिन गुजर जाता है पूरा, हमारे पास दुरूद टाइम नहीं होता, तिलावत टाइम हम नहीं निकाल पाते। बाज़ औक़ात बदनसीब कुछ ऐसे होते हैं जो नमाज के लिए भी वक्त नहीं निकालते। तो ऐसा ना करें। ज़िक्र व दुरूद हमारी ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा होना चाहिए। यानी कारोबार करने वाले लोग यहाँ मौजूद हैं, मेरे हिसाब से सबसे आसान नेकी अगर कोई कमाने का तरीका है ना, सबसे आसान नेकी, तो वो हम विदाउट एनी बिग एफर्ट हम अपनी ज़बान के ज़रिए कमा सकते हैं। ज़रा मिलके कहिए सुब्हान अल्लाह, अब कहिए अल्हम्दुलिल्लाह, अब कहिए अल्लाहु अकबर। विद इन फ्यू सेकेंड्स, मेरा ख्याल 30 सेकेंड्स भी नहीं लगे, हमने ये तीनों जुमले कह दिए। बैठे भी हैं
نہ ہم نے کوئی ہاتھ اٹھایا, نہ کوئی ہم نے ایفرٹ کی, لیکن آپ کو اندازہ ہے آپ نے کیا کما لیا. میرے نبی کے سچے وعدے ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہ جو ایک بار سبحان اللہ کہے اس کے لیے جنت میں درخت لگا دیا جاتا ہے, ایک بار الحمدللہ کہے جنت میں درخت لگ جاتا ہے, ایک بار اللہ اکبر کہے جنت میں درخت لگ جاتا ہے. ہم سارے مل کر اپنی ساری ویلتھ بلا لینا. Is there anybody power to buy a tree in heaven? ہم میں سے کوئی ہے جس کے پاس یہ طاقت ہے کہ جنت میں درخت خرید سکتا ہو؟ وہاں تو پہلے انٹری ہوگی, اس کے بعد پتہ چلے گا کہ جا بھی سکتے ہیں کہ نہیں. مگر ادھر ہی بیٹھے بیٹھے بغیر کسی کوشش کے, بغیر کسی, یعنی اس کا اگر سینس سے سوچے نا, اس کا مطلب یہ ہوا کہ میرے رب کی رحمت یہ چاہتی ہے کہ ہم جنت کے خزانے لوٹیں, ہم اللہ کی رحمتیں لوٹتے رہیں اور بڑی آسانی سے لوٹتے رہیں. لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہم اس کے لیے بھی ٹائم نہیں نکالتے. بالکل اسی طرح درود پاک, اگر آپ درود پاک کے فضائل پڑھیں نا اور انسان واقعی ایک بار بیٹھ کے ریئلائز کر لے کیا چیز ہے درود پاک, تو وہ شاید گفتگو کرنا کم کر دے اور اللہ اور اس کے رسول کے ذکر میں زندگی گزارنا شروع کر دے. لیکن گھنٹوں ہمارا موبائل فون ہم سے لے جاتا ہے, سوشل میڈیا کی ایکٹیویٹیز, ہم فارغ بیٹھے ہوتے ہیں, فضول بیٹھے ہوتے ہیں بس, لیکن درود نہیں پڑھتے, ذکر نہیں کرتے. ہمارے اسلاف جو تھے نا, ہمارے بزرگان دین, وہ اتنا ذکر و درود کرتے تھے, اتنا اللہ کا نام لیتے تھے. ایک بار حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی کے بارے میں آتا ہے کہ آپ ایک باربر شاپ پہ گئے, مونچھیں کٹوانے, خط بنوانے, بال بنانے. تو اس نے بال بناتے بناتے جب آپ کی مونچھوں کے پاس پہنچا نا, کہتا حضور تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو جائیں کہ مجھے اب آپ کی مونچھیں تراشنی ہیں. آپ کے ہونٹ ہل رہے تھے, آپ اللہ کا ذکر کر رہے تھے, یعنی ایچ اینڈ ایوری ٹائم وہ ذکر کرتے تھے. اس وقت تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو جائیں, کٹ لگ سکتا ہے, آپ کے ہونٹ کو زخمی نہ ہو جائیں. آپ فرماتے میرے ہونٹ کٹتے ہیں تو کٹ جائے, میں اللہ کا ذکر نہیں چھوڑ سکتا. اچھا, ایک بزرگ کے بارے میں آتا ہے, آپ جدھر سے گزرتے تھے نا اللہ کا ذکر کرتے ہوئے گزرتے تھے. تو ایک بار آپ ایک اسٹریٹ سے, ایک روڈ سے گزرے, دوبارہ واپس آئے, دوبارہ گزرے. تو کسی نے کہا ابھی تو گزر کے گئے تھے, پھر دوبارہ کیوں آئے؟ فرمایا میری خواہش یہ ہے کہ میں جہاں سے بھی گزروں نا, اس جگہ کو, اس مقام کو اللہ کے ذکر کا گواہ کر لوں. میں اس گلی سے گزرا, ذکر کرنا بھول گیا تھا, میں اس لیے واپس آیا ہوں کہ یہ زمین کا حصہ بھی میری نیکیوں کا گواہ ہو جائے, میرے ذکر کا گواہ ہو جائے. اچھا, اس کو اب تھوڑا سا کاروباری وے میں سمجھتے ہیں. کاروبار میں جس طرح ہوتا ہے نا کہ یار جہاں پیسے زیادہ, جہاں ارننگ زیادہ, جس آئٹم میں نفع زیادہ, ہم اس پہ کرتے ہیں. شرن جائز ہے, ظاہر کاروبار کرنے بیٹھے تو اپنی ارننگ کا تو سوچیں گے نا. تو اگر میں ایک چوٹ کرنے کے لیے, اگر یہ ایک مہینے کے لیے اناؤنسمنٹ کر دیا جائے کہ جو ایک بار درود پاک پڑھے گا اس کو 1000 روپے ملیں گے, بتائیں پھر کیا ہوگا؟ ایک بار سبحان اللہ پڑھے اس کو 1000 روپے ملیں گے. بندہ کہ پھر کام کاج پہ جانے کی ضرورت کیا ہے, تسبیح لو بیٹھ جاؤ, ایک دن میں لاکھوں کروڑوں روپے کما لیں گے. ذرا سوچیں, دنیا کی نعمت کا کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے ان نعمتوں اور ان برکتوں اور ان انعامات کے سامنے جو اخروی انعامات ہیں. تو ہمیں شیطان بعضوں کا ڈی ٹریک کر دیتا ہے, ہم بھول جاتے ہیں ہم نے اپنے لائف میں اللہ. اچھا, پھر اس کی جو بینیفٹس ہیئر آفٹر کی صرف نہیں ہے, یو فیل فریش. اگر آپ کی زبان ذکر و درود کرتی ہے نا, آپ کا ٹینشن ریلیز ہوتا ہے, آپ اپنی بیماریوں کو دور کر رہے ہوتے ہیں. کیونکہ ایک اور حدیث پاک ہے, جو بندہ ایک بار درود پاک پڑھتا ہے اس پر 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں, اب 10 گناہ معاف ہو جاتے ہیں, 10 درجے بلند ہو جاتے ہیں. اتنا کلیمٹیز کا ٹائم ہے, پرابلم کا ٹائم ہے, وائرسز چل رہے ہیں. اب جو بندہ صبح سے شام درود پاک پڑھ رہا ہے اس پر رحمت برس رہی ہے, تو کون سا وائرس, کون سی بیماری, کون سا پرابلم اس کے پاس آئے گا؟ یعنی ہمیں اپنی پروٹیکشن کے لیے کتنے وظائف نبی پاک نے خود عطا فرمائے, مگر nobody have time to recite those جو supplications ہیں, جو دعائیں ہیں, جو اذکار ہیں. اچھا, اب اسی چیز کو, ان دعاؤں کو, ان اذکار کو, ان وظائف کو سامنے رکھیں اور پھر نبی پاک کی زندگی کو دیکھیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میرے آقا تو خود رحمت کا دریا ہیں, مگر آپ خود کتنا ذکر کیا کرتے. اچھا, اب آپ تھوڑا بہت جو مذہبی ماحول سے ان ٹچ رہے ہوں گے, بچپن میں ہمیں دعائیں سکھائی گئیں, کھانا کھانے سے پہلے کی دعا, مدرسے میں گئے ہوں گے آپ بھی, کھانا کھانے کے بعد کی دعا, سونے سے پہلے کی دعا, سونے کے بعد کی دعا, پانی پینے کی دعا, تو واش روم میں جانے کی, باہر نکلنے کی. یہ کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ نبی پاک نے ایچ اینڈ ایوری سٹیپ دعا کی ہے. پانی پیا تو دعا کی, پانی پیتے ہوئے دعا کی, پانی کے بعد دعا کی, کھانا کھایا تو دعا کی, گھر سے باہر گئے تو دعا کی, گھر میں اندر آئے تو دعا کی, آرام کرنے گئے تو دعا کی, نیند سے بیدار ہوئے تو دعا کی. اٹ مینز ایچ اینڈ ایوری سٹیپ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ذکر اللہ کیا. بارش ہوتی تو دعا فرماتے, بادل گرجتے تو دعا فرماتے. ہمارا پورا دن گزر جاتا ہے ہم دعا نہیں کرتے, پورا دن گزر جاتا ہے ہم اللہ کو یاد نہیں کرتے. یہ نبی پاک کی تعلیمات ہیں, یہ پروٹیکشنز ہیں ہماری, اور ویری ایزی ٹو ارن گڈ ڈیڈز, کوئی بڑی ایفرٹ ہی نہیں ہے.